ناظرین السلام علیکم، آپ کا میزبان امجد اقبال جیو للہ نیوز میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہے۔ ناظرین اس ٹائم ہم موجود ہیں کندوال کی اس پل پہ جو کہ صبح سے میڈیا پہ، تمام سوشل میڈیا پہ، تمام ٹی وی چینلز پہ یہ بار بار بریکنگ نیوز نشر کی جا رہی ہے کہ یہ وہ پل ہے کہ جہاں صبح سے اور ابھی ٹائم شام ہونے کو ہے، لیکن اس کے باوجود یہاں پہ روڈ بلاک ہے دونوں اطراف میں۔ پانی کی جو آمد ہے وہ تو رک چکی ہے، سیلابی پانی جو پہاڑوں کے اوپر بارش ہو رہی تھی وہ رک چکی ہے، پانی تو اس جگہ سے اب نہیں گزر رہا، لیکن جو روڈ ہے وہ ابھی تک مکمل نہیں ہوا، جس کی وجہ سے ابھی دونوں اطراف میں، ایک تو میں خود سفر کر کے آیا ہوں میاں والی سے، اور جب یہاں پہ پہنچے تو خود افسوس ہوا کہ میں نے کیوں یہ روڈ اختیار کیا، حالانکہ میں نے دو دوستوں سے معلومات بھی لی اور انہوں نے کہا کہ اب تک امید ہے کہ یہ روڈ اوپن ہو چکا ہوگا، لیکن جیسے ہی یہاں پہ پہنچے تو پتہ چلا کہ جی ابھی تک جو ہے وہ روڈ اوپن نہیں ہوا۔ اس ویڈیو کی وساطت سے میں تمام دوستوں کو کہوں گا کہ آپ ایک شیئر کریں، کیونکہ کافی فیملیز جو ہیں وہ پیچھے جو چھوٹی گاڑیاں ہیں کاروں میں پھنسی ہوئی ہیں، جن لوگوں کو اس متعلق علم نہیں ہے، اور یہ کیونکہ موٹر وے شارٹ راستہ پڑتا ہے جو میاں والی سے، خوشاب سے اور دور دراز جو اس ایریے سے آتے ہیں لوگ، تو موٹر وے پہ چڑھنے کے لیے وہ یہ راستہ اختیار کرتے ہیں، لیکن جیسے ہی یہاں پہ فیملیز پہنچی ہیں تو آگے روڈ بلاک ہے۔ اب وہ بیچارے پریشان ہیں کہ اتنا سفر بھی ہم کر کے آئے ہیں، تو کافی لوگوں کو گائیڈ کیا ہے کہ آپ بہتر ہے کہ دوبارہ کٹھا واپس جائیں اور کلر کا ہار والا جو روڈ ہے وہ آپ اختیار کر لیں، لیکن کافی کٹھا سے کندوال تک کافی کا سفر ہو چکا ہے، لوگ بڑے پریشان ہیں کہ اب واپس جانا، کیونکہ روڈ کی حالات بھی جو ہے وہ کافی خستہ حال ہے۔ مجھے نہیں لگ رہا کہ یہاں ابھی چھوٹی گاڑیاں گزر سکیں، بڑی گاڑیاں جو ہیں وہ تو شاید گزر جائیں۔ امید کی جا رہی ہے کہ یہاں پہ ٹریکٹر ٹرالی سے برتھی ڈال کے جو پائپ انہوں نے یہاں پہ لگائے تھے نکاسی کے لیے وہ کام ہو رہا ہے، لیکن پہلے جب یہ سٹارٹ ہوا ہے تھوڑی دیر کے بعد دوبارہ بارش ہوئی اور دوبارہ یہ راستہ بہہ گیا۔ اب بات صرف یہ کرنے کی ہے کہ اس سے قبل بھی کنوال کی ہمارے ساتھی تھی، اسی جیو للہ نیوز پہ یہ ویڈیو بھی نشر کی گئی ہے کہ یہاں پہ یہ سب سے بڑی نااہلی یہ ہے کہ تقریباً 6 سے 7 ماہ ہو چکے ہیں لیکن اس پل کا کام ابھی ادھورا ہے، تاخیر کا شکار ہے، کام نہیں ہوا۔ ایک عذاب ڈول کیریج وے کا ہم سہ رہے ہیں جو پورا ڈسٹرکٹ اس کا خمیازہ بھگت رہا ہے، اور میں اسی ویڈیو کے وساطت سے کہوں گا کہ یہ صرف ایک مقام نہیں بلکہ آپ کندوال آخری حدود ہے ڈسٹرکٹ جہلم کی، تو ڈسٹرکٹ جہلم کندوال سے لے کر اگر ہم نے جہلم جانا ہے تو ہر 2 کلومیٹر 3 کلومیٹر کے بعد یہ عذاب ہم نے سہنا ہوتا ہے، یہ تکلیف مسافروں نے سہنی ہے۔ گاڑیوں والے بھی یہاں پہ کافی جو ٹرک ڈرائیور کھڑے تھے ان کا بھی کہنا ہے کہ ہم کس علاقے میں آ گئے ہیں، کیا یہ میرا خیال ہے کہ افغانستان کا بھی ایسا علاقہ نہیں ہوگا، وہاں پہ بھی ترقی ہو رہی ہے، وہاں پہ بھی روڈ بن رہے ہیں، لیکن شاید جو ہے وہ حکومت بالا نے یہ قسم اٹھا رکھی ہے کہ ڈسٹرکٹ جہلم کو کسی صورت پہ بھی ہم نے ترقی کی جانب نہیں لے کے جانا بلکہ اسے پسماندگی رکھنا ہے۔ میں یہ اس ویڈیو کی وساطت سے گزارش کرتا چلوں خاص طور پہ کہ وہ ہمارے علاقے کے جو قائدین، کہ جب الیکشن نزدیک تھا اور آپ لوگوں کو نون لیگ کی قیادت نے لاہور بلوایا اور آپ نے اپنی مرضی سے نمائندے جو ہے وہ نون لیگ نے کھڑے کیے کہ جی آپ سارے اتفاق کریں اور مینجمنٹ کی جو مسلم لیگ کی ہے ان کا کہنا مانیں اور جن کو ہم نے ٹکٹ دیا ہے ان کو آپ الیکشن لڑنے دیں، اور سب نے یہ جو فیصلہ تھا نون لیگ کی جو مینجمنٹ تھی، جو چیئرمین تھے، سب نے اس پہ اتفاق کیا اور سب نے سپورٹ کیا، اور اس کے بعد یہ الیکشن ہوا۔ میں ان لوگوں سے گزارش کروں گا کہ جب آپ کو مینجمنٹ نے لاہور بلایا تھا تو خدا را آپ سے یہ وہ بات میں کر رہا ہوں، زبان میری ہے، اس وقت آواز میری چل رہی ہے، لیکن اس کے پیچھے جو دلوں کی دعائیں یا لوگوں کی التجائیں ہیں وہ پورے ڈسٹرکٹ جہلم کی
کہ خدارہ آپ سارے ایک دفعہ یکجا ہو جائیں، کرنل زائد شرازی صاحب ہیں، عابد جوتانہ صاحب ہیں، اس کے علاوہ باقی جتنے بھی حاجی ناصر للہ صاحب ہیں، باقی بھی جتنے بھی مسلم لیگ نون کے جتنے بھی ہمارے نمائندے تھے، ان سے میں ہمبل یہ ریکویسٹ کروں گا کہ خدارہ ایک دفعہ آپ سے ہم کوئی اور آپ سے یہ شکایت نہیں کرتے، آپ سے کوئی اور ریکویسٹ نہیں کرتے، صرف ایک ریکویسٹ کرتے ہیں ہم، کوئی یہ گلہ ہمارا ختم ہو جائے گا کہ یہ سارے مل کے آپ محترمہ مریم نواز کے پاس جائیں اور انہیں ایک دفعہ صرف یہ کہیں کہ جی آپ اس ڈول کیریج کو مکمل کرواتے ہیں یا نہ کروائیں، صرف ایک دفعہ آپ تحصیل پنڈ دادن خان کا سفر کریں، وہاں پہ آپ کا جلسہ رکھتے ہیں، وہاں پہ ایک دفعہ آپ جلسے میں آئیں اور وہاں کی عوام کی جو التجائیں ایک دفعہ سن تو لیں. اگر وہ یہاں پہ، میں امید کرتا ہوں کہ اگر تحصیل پنڈ دادن خان میں ایک دفعہ وہ آئیں، اسی روڈ سے گزر کے جائیں، پھر انہیں یہ احساس بھی ہوگا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ چاہے ہم جتنی بھی احتجاج کریں، چاہے ورکنگ کمیٹی پنڈ دادن خان، ان کو میں ضرور سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے انتھک کوشش کی، ہر پلیٹ فارم پہ جو ہے انہوں نے آواز اٹھائی، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن ان سے بھی یہ میں ریکویسٹ کروں گا کہ اگر ہم یہ تھوڑا سا سینیریو چینج کر لیں، اب ہم اس جانب آئیں کہ ان لوگوں کو کہیں کہ محترمہ مریم نواز، ان کو کہیں کہ جی آپ تحصیل پنڈ دادن خان سے لے کے للہ انٹرچینج سے لے کے ڈسٹرکٹ جیلم، جیلم تک کا سفر آپ کر لیں، ایک دفعہ سفر کر لیں. اگر آپ کو یہ محسوس ہوا کہ ہم حق بجانے میں یہ احتجاج جو کر رہے ہیں، ہم جو پیٹ رہے ہیں اپنے نصیب کو کہ ہم کس ضلع میں پیدا ہو گئے ہیں، یہ آپ کو خود احساس ہوگا کہ واقعی یہ لوگ جو ہے وہ سچ کہہ رہے ہیں. یہ کچھ ایسی میری باتیں ہیں جو بے ساختہ جو ہے وہ خیالات منتشر تھے، جو میرے ذہن میں آ رہے ہیں، کوئی ٹاپک نہیں تھا، میں نے اس پہ سوچی سمجھی، کوئی ایسی گفتگو نہیں تھی کہ جو میں نے کرنی. جب یہاں پہ میں پہنچوں گا آپ خود اندازہ لگائیں کہ جو صبح میاں والی جائے اور میاں والی سے واپس سفر کر کے آئے، تو ڈرائیو کر کے آئے، تو اس کے کیا حالات ہوں گے. جب وہ اپنے گھر کے یہاں سے تک للہ ٹاؤن جو ہے وہ تقریباً 5 سے 6 کلومیٹر کا فاصلہ رہ گیا، پیچھے جو سفر جو ہے وہ اتنی تھکاوٹ نہیں ہوئی، جب یہاں پہ پہنچے ہیں تو آپ یقین مانیے کہ اب جو ہے وہ دل جو ہے وہ آنسو رو رہا ہے کہ یار ہم کس علاقے میں آ کے پھنس گئے ہیں. میری التجا ہے تمام ان نمائندوں سے، دوبارہ یہ گزارش کروں گا کہ خدارہ اور کچھ نہیں تو اس چیز پہ ایک آ جائیں کہ محترمہ بے نظیر سوری معذرت کے ساتھ محترمہ مریم نواز کو آپ ایک دفعہ اس چیز پہ قائل کریں کہ للہ انٹرچینج سے لے کے صرف ڈسٹرکٹ جیلم تک آپ گاڑی پہ سفر کر لیں. اگر آپ وہاں پہ جلسہ نہیں کرتی، وہاں پہ آپ رکتی نہیں، صرف ایک دفعہ سفر کریں تو پھر آپ کو ہماری تکلیفوں کا پتہ چلے گا. آپ دیکھ سکتے ہیں کیونکہ میں گفتگو کر رہا تھا تو بہت سارے ایسے لوگ ہیں یہاں پہ کھڑے ہیں، بیٹری بہت زیادہ لو ہو چکی ہے، شاید میرا موبائل بند ہو جائے، لیکن یہ دیکھیں ان لوگوں کے چہرے اترے ہوئے جو صبح سے یہاں پہ کھڑے ہیں اس انتظار میں. اور یقین جانیے کہ جو گاڑی ہے یہاں پہ ٹرالر ہیں، 10 ویلر گاڑیاں ہیں جن پہ کم از کم جو عام روٹین میں تقریباً 30 ٹن الو ہوتا ہے گاڑی کو، لیکن یہاں پہ ڈیزل اتنا مہنگا ہو چکا ہے. اس کے علاوہ جو ٹول پلازے ہیں، جو جگہ جگہ پہ وے اسٹیشن ہے جو گاڑیوں کو جرمانہ کر رہے ہیں، اگر وہ خرچہ نکالیں تو یہ افورڈ ہی نہیں کر سکتے کہ اتنے کرائے میں، تو ان کی مجبوری ہے. ایک ایک گاڑی تقریباً 45-40 ٹن وزن لوڈ کر کے لاتی ہے، اور جب یہاں پہ یہ گاڑیاں کھڑی ہیں تو ان کے دل دھک دھک کر رہے ہیں کہ کسی ٹائم پہ بھی اگر ہمارے ایکسل ٹوٹ گئے، ہمارے ٹائر بریسٹ ہو گئے، تو ہم مالک کو کیا جواب دیں گے اور پھر گاڑی یہاں سے ہم نکالیں گے کس طرح. تو یہ وہ لوگ ہیں جو خاموش بد دعائیں دے رہے ہیں ان لوگوں کو کہ جن کی یہ بے حسی ہے اور جس کی وجہ سے آج یہ تکلیف جو ہے وہ اٹھا رہے ہیں. اگر میں آپ کو دکھانا چاہوں تو ایک بہت بڑی لائن ہے جو کہ اگر دیکھا جائے تو یہ جو پل ہے کندوال، کندوال پل سے لے کے کندوال اڈا کم از کم 3 سے 4 کلومیٹر بلکہ گورنمنٹ ہائر اسکول کندوال ہے وہاں تک گاڑیوں کی لائنیں اس سائیڈ پہ لگی ہوئی ہیں. اب دوسری جانب میں نہیں جا
مجھے علم، کیونکہ اس جانب تو اب ہماری رسائی نہیں ہے، میں خود یہاں پہ پھنسا ہوں کہ وہاں پہ اگر دیکھا جائے تو حد نگاہ جہاں تک میری نظر جا رہی ہے اور میرے اندازے کے مطابق شاید یہ جیٹھل تک گاڑیوں کی ایک لمبی لائن ہے جو اس وقت اس امید میں کھڑی ہے کہ نہ ہم پیچھے جا سکتے ہیں اور نہ ہم آگے جا سکتے ہیں، تو جائیں کدھر جائیں۔ میری ہمبلانہ دوبارہ ریکویسٹ ہے کہ خدا را اس ویڈیو کو شیئر کریں، کسی طریقے سے حکومت پنجاب تک یہ بات پہنچے، وفاق تک بات پہنچے کہ یہ کتنی تکلیف دے، مرلے سے تکلیف دے، دکھ سے تکلیف دے، علاقے میں جو ہے وہ بیچارے لوگ پریشان ہیں کہ اس کا کیا حل ہو سکتا ہے۔ اس کا حل ایک ہی ہے کہ خدا را آپ، اگر اس میں کوئی شک نہیں، بہت اچھی بات ہے، ارشد ندیم نے بہت بڑا کارنامہ سر انجام دیا اور اس نے پاکستان کا نام روشن کیا، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اگر آپ اس کو ہر علاقے میں جو بھی مخیر حضرات تھے انہوں نے بھرپور طریقے سے ان کی جو ہے وہ ان کو انعام سے بھی نوازا، حکومت پنجاب بھی 50 کروڑ روپے کا اعلان کر رہی ہے، کوئی گاڑیاں دے رہا ہے، کوئی اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ ان کو کیوں ملی، ہونی چاہیے، حوصلہ افزائی ہونی چاہیے تاکہ مزید اسی طرح کی ایکٹیویٹیز ہوں، لیکن آپ یہ بھی دیکھیں